अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी, यू वाचिंग क्रॉस फायर और मैं हूं मेहर बुखारी। आज एबटाबाद ऑपरेशन के 72 घंटे बाद कुफर टूटा खुदा खुदा करके। आज के दिन का आगाज हुआ कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस के साथ और उसके थोड़ी ही देर बाद GHQ में ही फौज के 2 आला ओहदेदारों ने पाकिस्तानी मीडिया को मदऊ किया, उनको ब्रीफिंग दी, जहां बहुत सी चीज़ों की खुल के वजाहत हुई। उधर गालिबन पहली दफ़ा पाकिस्तान की तारीख में इस बात का इतराफ़ किया गया कि एबटाबाद का ऑपरेशन और उसामा बिन लादेन की पाकिस्तान में 5 साल से मौजूदगी जो है वो पाकिस्तानी फौज की फेलियर यानी कि नाकामी से ताबीर की गई। इसके साथ साथ जो बहुत एक इंटरेस्टिंग फैक्ट हुआ वो हमने देखा कि 1971 की बात करें कारगिल की, एक दफा फिर मिलिट्री फेलियर का ढोल जो है वो सियासतदानों और पार्लियामेंट के गले में डाल दिया गया है और कहा जा रहा है कि इसे बजाओ, यानी कि अब हमारे फ्यूचर के अंदर मुस्तकबिल में पाक US ताल्लुकात कैसे होंगे, रिलेशनशिप जो है किस जगह बैठेगी, आगे क्या हम देखने जा रहे हैं, क्या जो नेटो रूट्स हैं, सप्लाई रूट्स, उनको बंद किया जाएगा, नहीं किया जाएगा, इन तमाम तर चीज़ों का फैसला सियासतदानों ने करना है। ये आज 2 आला ओहदेदारों ने कहा। उन्होंने कहा कि ये उनका फैसला नहीं है कि नेशनल रिस्पॉन्स जो है या एक नेशनल जो एक जज्बात होते हैं उनको किसी एक तरफ जो है वो लेकर जाएं, तो इसका फैसला भी करना है सियासतदानों ने और पार्लियामान ने। अब हमने देखना यह है कि क्या हमारी पार्लियामेंट इतनी मजबूत है, क्या हमारे सियासतदान जो लॉस्ट स्पेस थी उसे रीगेन कर सकते हैं आज या नहीं कर सकते। आज अमरीकी सेनेट के अंदर भी बड़ा जोश और खरोश के साथ डिबेट चल रहा था। ये कहा गया कि ऐमन अल-ज़वाहिरी भी पाकिस्तानी सरजमीन पे ही मौजूद हैं और इसके साथ साथ ये भी कहा गया कि अमेरिका को शायद इस बात के ऊपर इसकी रिसर्च करनी चाहिए, जरा गौर करना चाहिए कि पाकिस्तान की सलाहियत कितनी है। आज इन 2 आला ओहदेदारों ने इस बात का भी एतराफ़ किया कि अमरीकी हेलीकॉप्टर्स आए, कमांडोज उतरे, ऑपरेशन हुआ, वो हेलीकॉप्टर्स जो है वापस चले गए, वो हमारे महदूद वसाइल और हमारी पेशा वराना सलाहियतों की कमी की वजह से ये सब कुछ हुआ। एक हाई लेवल इंक्वायरी जो है वो जो है शुरू हो चुकी है। अब कहा यह भी गया है कि जो जिम्मेदार हैं इस फेलियर के उनको अकाउंटेबल होना पड़ेगा। सवाल यह है कि अब पार्लियामानी कमेटी अगर अब एक बनेगी तो अगर वो मदऊ करे इन 2 आला ओहदेदारों को, क्या वो पेश होंगे, और अगर वो डिसिप्लिनरी एक्शन के हवाले से कोई फैसला ले तो क्या उस पर अमल दरामद होगा कि नहीं होगा। इसी हवाले से बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा एमएनए हनीफ अब्बासी साहब, हमारा साथ दे रहे हैं इरफान सिद्दीकी साहब, सीनियर तज्जियाकार हैं, और हमारे साथ मौजूद हैं काशिफ अब्बासी साहब, टेलीविजन एंकर भी हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं। थोड़ी ही देर बाद हमारा साथ देंगी मेहरीन अनवर राजा साहिबा, पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ रखती हैं। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। काशिफ साहब, आपसे इसलिए आगाज़ करूंगी क्योंकि आप आज उधर मेरे साथ मौजूद भी थे। बुनियादी सवाल, आप जिस कैफियत में अंदर गए या अपने तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से जो भी आपके फेयर्स थे या एप्रीहेंशंस थी, जब आप बाहर निकले क्या उनमें कोई कमी हुई? क्या आप बहैसियत एक पाकिस्तानी ज़्यादा सिक्योर या ज़्यादा प्रोटेक्टेड फील करके बाहर निकले? देखिए जी, ये जब एतराफ़ कर ले फौज आपकी कि हमें पता नहीं था कि 1.25 घंटे अमरीकी हेलीकॉप्टर्स पाकिस्तान में दाखिल हों, 40 मिनट की कार्रवाई करें, 20-30 मिनट का आने जाने का, एक तरफ का रास्ता 20 से 30 मिनट का होगा, जाने का रास्ता 30 मिनट का होगा, उस दौरान हमें पता भी नहीं चला कि वो कहाँ से आए, क्या किया, किधर गए। उसके बाद हमारी ये भी कहा गया कि हमारी एयरफोर्स एयरबॉर्न हो गई, यानी एयरफोर्स मुल्लक हो गई हवा में। जब पता चला हेलीकॉप्टर के गिरने का, फिर हम ढूंढ भी नहीं पाए कि हेलीकॉप्टर्स कहाँ से गए हैं। ये सारे को सुन के ज़ाहिर है इत्मीनान तो नहीं होगा, तशवीश ही होगी कि क्या हमारी सिक्योरिटी किस तरफ है। गो कि ये भी कहा गया कि किस तरह रेडार सिस्टम्स अमेरिका की टेक्नोलॉजी हमसे कितनी सुपीरियर है, हम उनका मुकाबला नहीं कर सकते। या तो हमें वो टेक्नोलॉजी दें और फिर हमसे तवक्को करें कि हम उनका मुकाबला करें। लेकिन उसके बाद ये सारी सूरत हाल सुनने और देखने के बाद लगता है कि काफ़ी मुश्किलात है हमारे। हनीफ अब्बासी साहब, आज विकीलीक्स अभी आई हैं, आप हेडलाइंस भी देख रहे होंगे, उसमें ये कहा गया है कि जरदारी साहब ने बहरहाल ये कहा है कि अगर कोई यकतरफा कार्रवाई की गई किसी हाई लेवल टारगेट के लिए तो वो उसकी हमायत करेंगे। उसको अगर आपको वैसे इतफाक हुआ हो बामस वॉर पढ़ने का भी, उसके अंदर भी ड्रोन अटैक्स और कैजुअल्टीज के हवाले से भी उन्होंने कहा दिस इज नॉट समथिंग ऑफ कंसर्न टू मी। तो इसमें प्राइम मिनिस्टर की भी तो आपको याद होगा जब विकीलीक्स के हवाले से बात आई थी कि ड्रोन से अटैक के हवाले से कि आप अटैक करते रहे, हम बाहर शोर मचाते रहेंगे। यानी बात यह है कि इस वक्त की जो सूरत हाल है, ये जवाब कौन देगा? हमें कोई जवाब देने के लिए तैयार नहीं है, कोई जिम्मेदारी लेने के लिए तैयार नहीं है।
یعنی آپ اوتھ ٹیکنگ سیریمنی کرنے کے لیے تیار ہیں, آپ اقتدار کی بندر بانٹ کرنے, کیا لے لیا ذمہ داری؟ ناکامی ہے ہماری. نہیں, ناکامی ہے تو جس کی یہ جورسڈکشن تھی یا جو یہ کام کرنے کے ذمہ داران تھے, ناکامی یہ تو نہیں میں ناکام ہو گیا ہوں, میں اس جگہ کے قابل نہیں ہوں, میں جا رہا ہوں, خدا حافظ, مجھے 3 سال کی ایکسٹینشن نہیں چاہیے. دیٹس اٹ. اگر سچ بولنا ہے تو, اگر سچ بول رہے ہیں, اگر آپ نے کارگل کی طرح جو پولیٹیکل فگرز ہیں انہی کے گلے میں ڈھول ڈال کے اور اس میں آرمی چیف کے استعفے کا مطالبہ کر رہے ہیں. میں دیکھیں, اور اس ملک کی ذمہ داری جو ہے وہ دو چیف ایگزیکٹو کے اوپر آتی ہے اور آرمی چیف کے اوپر آتی ہے اس واقعے کی. میں کہتا ہوں کہ ڈی جی آئی ایس آئی بھی تیسرے نمبر پہ آتے ہیں. اگر آپ سچی بات کہلانا چاہتے ہیں, اگر آپ مجھ سے گھما کے پھرا کے بات کروانا چاہتے ہیں تو وہ ایک علیحدہ بات ہے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ذمہ داری کا تعین کرنا ہے اور زندہ قوموں کی طرح کرنا ہے اور اس بات کو تصور کرنا ہے کہ ہماری اس ملک کی سالمیت کو روندا گیا ہے, تو پھر تو یہی مطالبہ بنتا ہے چیف ایگزیکٹو کا اور آرمی چیف کا. اس کے میں کہتا ہوں کہ یہ مطالبہ میں اپنی طرف سے نہیں, میں کوئی پارٹی کی طرف سے یہ مطالبہ نہیں کر رہا, میں یہ تعین کر رہا ہوں ان کی ذمہ داریوں کا. میں ان کی ذمہ داریوں کا تعین کر رہا ہوں کہ اگر ذمہ دار کوئی ہے تو یہ 2 اشخاص ہیں. اس ملک کی ساورنٹی کو جو روندا گیا ہے, یہ بات کی بات ہے اسامہ تھا, اسامہ ہے, نہیں ہے. جہاں تک دہشت گردی کا تعلق ہے, پاکستان مسلم لیگ نون کی جو پالیسی ہے وہ پوری دنیا کے سامنے ہے کہ ہم دہشت گردی کے خاتمے کی بات کرتے ہیں, اس کی مخالفت کرتے ہیں, اس کی مذمت کرتے ہیں. ہم اس ملک کے اندر ویلفیئر اسٹیٹ چاہتے ہیں جیسے قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ چاہتے تھے, انہی کی طرح سے ہم امن والی اسٹیٹ چاہتے ہیں. لیکن میاں صاحب سے پوچھا استعفے کی بات کریں. نہیں, میں صاحب تو ایکسٹینشن کے حوالے سے بھی کہتے ہیں. اگر اجازت دیجیے عرفان صدیقی صاحب, میں نے یہ سوال اس لیے حنیف عباسی صاحب سے پوچھا کیونکہ اب جب یہ میں نے جس طرح کہا ڈھول جو ڈال دیا گیا سیاستدانوں کے گلے میں, کیا اگین اوباماز وار دیکھتے ہوئے, وکی لیکس دیکھتے ہوئے, کیا توقع کی جا سکتی ہے کہ ہمارے حکمران یا ہماری پارلیمنٹ ایسے مضبوط فیصلے کر لے گی؟ 14 نکاتی جو ایک پالیسی بھی تشکیل دی گئی تھی ٹیررزم کے حوالے سے, دہشت گردی کے حوالے سے, اس کا بھی جو حال ہوا ہے ہم نے دیکھ لیا ہے, اور نہ آپ نے اس کے خلاف کوئی واک آؤٹ کیا یا اس کے خلاف کوئی دھرنا دیا یا کوئی کام کیا, جس کے لیے شجاع پاشا صاحب بھی آپ کو بریفنگ دینے آئے تھے پارلیمنٹ میں. 14 نکاتی پالیسی جو دہشت گردی کے خلاف بنی تھی, تو ہم نے کیا کرنا تھا؟ دھرنا دینا. ڈرون اٹیکس اس میں نہیں ہونے تھے. آپ نے کبھی آواز اٹھائی؟ میں اس بحث پہ نہیں پڑھنا چاہتا, لیکن اگر آواز اٹھائی تو پاکستان مسلم لیگ نون نے ہمیشہ اٹھائی ہے, لیکن اب دھرنا دینا یا نہیں دینا وہ آپ کے کہنے پہ نہیں ہو سکتا. دیکھیے میر, یہ ایشو جو ہے نا یہ بڑا کمپلیکیٹڈ سا ہو گیا ہے. آج کی جو بریفنگ آپ لوگوں کو دی ہے انہوں نے, اور اس کے بعد جو سٹیٹمنٹ بھی آئی ہے, اس میں ایک چیز تو انہوں نے کہہ دی ہے, شارٹ کمنگ انٹیلیجنس کی تو بتا دی ہے ان ٹریسنگ اوباما, لیکن اپنا نیگلیجنس جو ہوا ہے اس کا اشارہ نہیں کیا ادھر انہوں نے. یعنی یہ انٹیلیجنس کی فیلور تو بتا دیا, آئی ایس آئی کا تو بتا دیا جی کہ وہ ٹریس نہیں کر سکی اسامہ کو. اس پہ اس سٹیٹمنٹ میں کوئی بات نہیں کہی گئی کہ جہاز آئے ہیں, ہیلی کاپٹرز آئے ہیں, ایک ایکشن ہوا ہے 1.5 پونے 2 گھنٹے کا, وہ کیوں نہیں ہم اسے روک سکے. اب یہ کہنا, ایک عجیب و غریب بات اور مجھے اس سٹیٹمنٹ میں نظر آئی کہ جناب ہمارے جو نیوکلیئر ایسٹس ہیں وہ کوئی سیولین کمپاؤنڈ نہیں ہے انڈیفینڈڈ کے جس میں آ جائے. اب کوئی بھی ملک ہو, صرف پاکستان کی بات میں نہیں کر رہا, کوئی بھی ملک ہو اس میں شاید ڈیفینڈڈ علاقے جو ہوتے ہیں وہ تو 1% بھی نہیں ہوتے, 2% بھی نہیں ہوتے. 98% کنٹریز جو ہوتے ہیں وہ تو انڈیفینڈڈ ہی ہوتے ہیں. سیولین آبادیاں ہوتی ہیں, شہر ہوتے ہیں, چھاونیاں بھی ہوتی ہیں, تو وہاں بھی کوئی اس طرح کا ڈیفنس نہیں ہوتا ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ نیوکلیئر اثاثے تو ہم بچا لیں گے, باقی جہاں پہ جو یہ سیولین کمپاؤنڈز ہیں یا سیولین آبادیاں ہیں یا سیولین شہر ہیں وہ کدھر جائیں, ان کو کون ڈیفینڈ کرے گا؟ اس میں تو انہوں نے کہہ دیا ہے کہ جی یہ سیولین کمپاؤنڈ تھا تو لہٰذا ہم ڈیفینڈ نہیں کر سکے. پاکستان کے لوگ بڑے مایوس ہیں اور بے انتہا, میں نے محسوس کیا, آپ بھی میڈیا سے تعلق رکھتے ہیں, لوگ آپ سے باتیں کرتے ہیں, میں نے دیکھا ہے کہ سقوط ڈھاکہ کے بعد پہلی دفعہ اعتماد شیٹر ہوا ہے لوگوں کا. اور اس آج کے جو واقعات ہیں, آج کی بریفنگ کے باوجود اور آج کی اسٹیٹمنٹ کے باوجود کوئی اعتماد کی بحالی کا امکان نظر نہیں آتا. جب وہ یہ کہہ دیتے ہیں جی کہ وہ سپیریئر ہیں, ان کی ٹیکنالوجی بڑی اچھی ہے, ہمارے پاس یہ چیز نہیں ہے, تو یہ آپ کو مزید قوم کو ڈیمورلائز آپ لوگ کر رہے ہیں. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ ایک بہت بڑا سوال پیدا ہو گیا ہے. اس سوال جواب مانگتا ہے. یہ جو کہہ رہے ہیں کہ وہ استعفیٰ دے یا نہ دے, ہمارے ہاں تو یہ روایتیں ہیں نہیں. ہمارے ہاں تو میرا خیال ہے کہ جب آدھا ملک چلا گیا تھا تو بھی کسی نے استعفیٰ نہیں دیا تھا, کسی کو دھکا دے کے ہم نے نکال دیا تو نکال دیا, استعفیٰ کسی نے نہیں دیا. لیکن یہ واقعہ ایسا ہے جو آپ کا سوال ہے کہ پارلیمنٹ کو اپنا آپ دکھانا چاہیے, جو نہیں دکھائے گی وہ, مجھے یقین ہے کہ وہ نہیں دکھا سکے گی,
اس لیے اگر آپ اجازت دیں چھوٹا سا وقفہ لے لوں، چھوٹے سے وقفے کے بعد آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے اور آپ کو بتائیں گے کہ یہ بتایا گیا کہ ریڈار سسٹم جام نہیں کیا گیا تھا، اسے ویٹ کیا گیا تھا بیکاز امریکی جو ٹیکنالوجی ہے وہ ہمارے ریڈار سسٹم کی ایگزیکٹ لوکیشنز اور کیپیبلٹیز ڈیٹیکٹ کر سکتی ہے اور اس کے مطابق اپنے روٹس کا بھی تعین کرتی ہے. اسی حوالے سے اور زیادہ آپ کو بتائیں گے چھوٹے سے وقفے کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے.